السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی. آیت نمبر 123 سے 134 تک، لیسن 64 123 سے 134 تک. لفظی ترجمہ: لیسا نہیں ہے، بامانیکم تمہاری آرزوؤں پر، ولا اور نہ، امانی آرزوؤں پر، اہل الکتاب اہل کتاب کی، من یعمل جو کوئی کرے گا، سوء ان برا، یجزا بہ بدلہ دیا جائے گا اس کے ساتھ، ولا یجد اور نہ پائے گا، لہو اپنے لیے، من دون اللہ اللہ کے سوا، ولیاً کوئی دوست، ولا نصیرا اور نہ کوئی مددگار، ومن یعمل اور جو کوئی عمل کرے گا، من الصالحات نیکیوں میں سے، من ذکرن خواہ کوئی مرد ہو، او انسا یا عورت ہو، وہوا حالانکہ وہ، مؤمنن مؤمن ہو، فاولائک تو یہی لوگ، یدخلون الجنت داخل ہوں گے جنت میں، ولا یظلمون اور نہ ظلم کیے جائیں گے، نقیرا تل برابر، ومن احسن اور کون زیادہ اچھا ہے، دینن دین میں، ممن اس سے جو، اسلم سپرد کر دے، وجہہ اپنا چہرہ، للہ اللہ کے لیے، وہوا حالانکہ وہ، محسن نیکوکار ہے، وتبع اور وہ پیروی کرے، ملتا طریقے کی، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے، حنیفہ یکسو ہو کر، واتخذ اللہ اور بنا لیا اللہ نے، ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کو، خلیلا دوست، وللہ اور اللہ کے لیے ہے، ما فی السماواتی جو آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی، بکل شیئن ہر چیز کو، محیطا گھیرنے والا، و اور، یستفتونک فتویٰ پوچھتے ہیں آپ سے، فی النساء عورتوں کے معاملے میں، قل کہہ دیجئے، اللہ اللہ، یفتیکم فتویٰ دیتا ہے تم کو، فیہن ان کے بارے میں، وما اور جو، یتلا پڑھا جاتا ہے، علیکم تم پر، فی الکتاب کتاب میں،
فی میں، یتاما یتیم، النساء لڑکیاں، یتیم لڑکیوں کے بارے میں، اللاتی وہ جو، لا تؤتونہن نہیں تم دیتے ان کو، ما جو، کتبا لکھا گیا، مقرر کیا گیا، لہن ان کے لیے، وترغبون اور تم رغبت رکھتے ہو، ان کے، تنکحوہن تم نکاح کر لو ان سے، والمستضعفین اور کمزور سمجھے جانے والے، من الولدان بچوں میں سے، وان اور یہ کہ، تقومو تم قائم رہو، للیتاما یتیموں کے لیے، بالقسط انصاف پر، وما اور جو، تفعلو تم کرو گے، من خیرن نیکی میں سے، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالی، کانا ہے، بہی اس کو، علیما جاننے والا، وإن امرأة اور اگر کوئی عورت، خافت ڈرتی ہو، من بعلها اپنے شوہر سے، نشوزن بدسلوکی سے، سرکشی سے، او یا اعراضن بے رخی سے، فلا تو نہیں ہے، جناحا کوئی گناہ، علیہما ان دونوں پر، ان یصلحا کہ وہ اصلاح کر لیں، بینہما آپس میں، صلحا صلح کرنا، والصلح اور صلح، خیر بہتر ہے، واحضرت اور موجود رکھا گیا، الانفس نفسوں میں، الشح بخل کو، وان اور اگر، تحسنو تم احسان کرو، وتتقو اور تم تقوی اختیار کرو، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالی، کانا ہے، بما ساتھ اس کے جو، تعملون تم عمل کرتے ہو، خبیرا باخبر، ولن تستطيعوا اور تم ہرگز استطاعت نہیں رکھتے، ان یہ کہ، تعدلوا تم عدل کرو، بین النساء عورتوں کے درمیان، ولو حرستم اور اگرچہ تم حریص ہو یا حرص رکھو، فلا تمیلو تو نہ تم مائل ہو جاؤ، کل المیلی پوری طرح مائل ہونا،
فتذروها کہ تم چھوڑ دو اس کو، کالمعلقتی معلق کی طرح، لٹکی ہوئی کی طرح، وان اور اگر تصلحو تم اصلاح کرو، وتتقو اور تقوی اختیار کرو، فان اللہ تو بے شک اللہ تعالی کانا ہے غفور الرحیم غفور الرحیم، وان اور اگر یتفرقا وہ دونوں الگ ہو جائیں، یغن اللہ غنی کر دے گا اللہ، بے نیاز کر دے گا اللہ، کلن ہر ایک کو، من سعاتی ہی اپنی وسعت سے، وکان اللہ اور ہے اللہ، واسعن وسعت والا، حکیما حکمت والا، وللہ اور اللہ کے لیے ہے، ما فی السماوات جو آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، ولقد اور البتہ تحقیق، وصینا وصیت کی ہم نے، الذین ان لوگوں کو، اوت الکتاب جو دیے گئے کتاب، من قبلکم تم سے پہلے، وایاکم اور تم کو بھی، ان اتقوا اللہ کہ تقوی کرو اللہ کا، وان تکفروا اور اگر تم کفر کرو گے، فان للہ تو بے شک اللہ کے لیے ہے، ما فی السماوات جو آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی، غنیاً بے نیاز، حمیدا تعریف والا، وللہ اور اللہ کے لیے ہے، ما فی السماوات وما فی الارض جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، وکفا باللہ وکیلا اور کافی ہے اللہ کارساز، ان یشا اگر وہ چاہے، یذہبکم وہ لے جائے تم کو، ایہ الناس اے لوگو، ویأتی اور لے آئے، بآخرین دوسروں کو، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی، علی ذالک اس پر، قدیرہ قادر، من کانا جو کوئی ہے، یریدو ارادہ رکھتا، چاہتا، ثواب الدنیا دنیا کا ثواب، فعند اللہ تو اللہ کے پاس ہے، ثواب الدنیا والآخرہ دنیا اور آخرت کا ثواب، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی، سمیعم سننے والا، بصیرا دیکھنے والا. بس.